अभी वाक़ई की जगह पे मौजूद है और ऊपर देख सकते हैं वो जो पंजा है वो इन्हीं तारों में जो भी मुतालबे रखे हैं हम उनकी पुरजोर हिमायत करेंगे। 40 अच्छा 40 मोमिनीन ज़ख्मी एक्शन गिरफ्तार हो चुका है, अमला गिरफ्तार हो चुका है। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैर वफियत होंगे। तो फ्रेंड्स, आज ज़िला बकर में 10 मुहर्रम यौम आशूरा के दिन बहुत बड़ा हादसा हुआ है और जो कि ताज़िया वगैरह में थे वो तो वापडा मुलाजमिन की नाअहली की वजह से रोज़ा तारों में करंट मौजूद था, तो वो लगने से 3 मोमिन शहीद हो चुके हैं और 17 ज़ख्मी हैं। तो अभी करबला में उसके बारे में धरना दिया जा रहा है, तो आपको मैं इस वीडियो में दिखाता हूँ। तो चलें फिर। उस वक्त तक हम यहाँ हमारी ख़वातीन और हमारे मोमिनीन यहाँ मौजूद रहेंगे। तो जैसा कि सुन सकते हैं अभी धरने का ऐलान हो चुका है ताकि हमें इंसाफ दिया जाए। अच्छा, यही हमने धरना देना है, जहाँ करना है यहीं बैठेंगे, क्योंकि ताजिया खड़े हैं या वहाँ मौजूद हैं वो वहीं खड़े रहेंगे और अलम को रोक दें, अलम बाहर न ले जाए और यहीं रोक दें। आप ताजिया गाँव में अलम लेके आ जाए, क्योंकि जब तक अकादमी फैसला नहीं करेंगे और हमारे शोहदार का फैसला नहीं होता, हम यहाँ मौजूद रहेंगे। उनके फैसले के इंतजार में है कि जो वो फैसला करेंगे हम उनके पर लब्बैक कहते हुए आवाज बुलंद करेंगे। अब मैं बिरादर अजीज जनाब सैयद सिकंदर रज़ा नकवी साहब से मुल्तमिस हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऊपर बैठ जाए। असीरान शाम की मलका के शहर बकर में सरजमीन बकर की करबला पर आज जो कुछ हुआ उसका आपको मालूम है। आप भी शरीक हैं, उस गमे में भी शरीक हूँ और मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ वो आपके अल्लाह की मदद से कर रहा हूँ। हमने 3 मुतालबे गवर्नमेंट को दिए। पहला मुतालबा ये था कि वो तमाम जिम्मेदारान वापडा के जिन्होंने तारें नहीं काटी और हादसा पेश आए गिरफ्तार किया जाए, गिरफ्तार हो गए हैं। ये मैं हाँ ये है नहीं ना उस बात वास्ता कोई नहीं। एक्शन गिरफ्तार हो चुका है, अमला गिरफ्तार हो चुका है। मेन अमला जो जुलूस के साथ था उस पर FIR के लिए इंतौर हुसैन शाह साहब और ताज़िया उठाने वाले 3 गवाह थाने पहुंच गए हैं। इंशाअल्लाह 1 घंटे के अंदर FIR जो है वो आपके पास होगी। दूसरी सुनिए, तमाम बाकी ताज़िए जो ताज़िया जिस पर हमारे मोमिनीन शहीद हुए हैं वो वहीं मौजूद रहेगा, उसके साथ वहीं मोमिनीन मौजूद रहेंगे। वहाँ वो मिलने से अज़ाब बर्पा कर रहे हैं। बाकी ताज़िए यहाँ ताज़िया गाह में पहुँचा दिए जाएंगे बमाए तमाम अफराद के, और हम उस वक्त तक यहाँ बैठेंगे जब तक हमारे मुतालबा पर अमल नहीं किया जाता। ना आपको से झूठ बोला जा रहा है और ना मेरा ख़ानदानी वक़ार इस बात की इजाज़त देता है कि मिल्लत को धोखा दूंगा। दूसरा मुतालबा, पुलिस की वो नफरी जो फ्रंट पर थी, एक रेडियो वाली गलती के बाद ऐसा हुआ, उसकी वीडियो मांग ली गई है। अगर किसी के पास हो तो हमें पहुंचा दे ताकि उसको भी कानून के दायरे के अंदर सज़ा दी जा सके। तीसरी बात, हर जाने वाला अपने ख़ानदान का कफ़ील होता है। इससे एक हकीकत है, इसमें गरीब अमीर की बात नहीं है। हर आदमी अपने ख़ानदान का कफ़ील है। हमने मुतालबा किया है कि जो हमारे शोधा हैं उनके लवाकिन किफ़ालत की जाए
اور جو زخمی ہیں ان کے علاج میں کسی طرح کی کوتاہی نہ کی جائے۔ جو مین آفیسر ہے بابڈا وہ گرفتار ہو چکا ہے، عملہ گرفتار ہو چکا ہے۔ FIR کے لیے 3 گواہان کے ساتھ امتیاز شاہ صاحب جن کا تعزیہ تھا وہ چلے گئے ہیں، وہ تعزیہ وہیں موجود رہے گا اس وقت تک جب تک کہ تمام چیزیں مکمل نہیں ہو جاتی۔ باقی جلوس جو ہے وہ انشاءاللہ یہاں آ رہا ہے، آپ لوگ سکون سے بیٹھیں، مجلس کو سنیں۔ آپ کا عشرہ اب شروع ہوا ہے۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک۔ کربلا بکر کا شراب شروع ہوا ہے، اور جب انتظامیہ کے بڑے آفیسر کوئی ہم جیسے آپ کے ادنا غلام کی حیثیت سے، میں نے نوکر نہیں کہا، غلام کہا ہے، نوکر جب چاہے چھوڑ کے جا سکتا ہے، غلام خریدا ہوا ہوتا ہے۔ بے شک مجھے آپ نے خریدا ہوا ہے، میں آپ کا غلام ہوں، نوکر نہیں ہوں، میں آپ کو چھوڑ کے نہیں جا سکتا، میں آپ کے ساتھ ہوں، میرا جینا مرنا آپ کے ساتھ ہے، مجھے دفن آپ نے کرنا ہے۔ نقوی صاحب قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں، نقوی صاحب قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ میرے پاپا کو شان سے دفن آپ نے کیا، مجھے شان سے دفن آپ لوگ کریں گے انشاءاللہ۔ قوم سے غداری نہیں ہوگی، میں غداری کرنے والے کو نطفہ نہ تحقیق سمجھتا ہوں۔ میرا باپ بزرگ سے بے شمار بے شمار کمزور نہ رہا، اس لیے میرے حساب سے لعنت کمزور ترین نعرہ ہے، عملاً کام ہونا چاہیے، عملاً۔ کے اہلکاروں کے گرفتار ہونے تک جنگ رہے گی، جنگ رہے گی۔ بابڈا کے اہلکاروں کو گرفتار ہونے تک گرفتار ہو چکے ہیں، گرفتار ہو چکے ہیں، ایکشن گرفتار، سب گرفتار ہیں۔ آپ پوزیشن یہ آپ مجلس سنیے گا، اپنے قیمتی وقت سے یہاں بیٹھیے گا۔ بڑا وقار تھا ہمارا محرم، اور اس کے اندر آج مومن کا خون شامل ہے، اس خون کی لاج رکھیں، مجلس سنیں۔ میں پھر اس پوائنٹ میں جا رہا ہوں، انشاءاللہ آپ کو باوقار حل دیں گے انشاءاللہ۔ جو بھی مطالبے رکھے ہیں ہم ان کی پرزور حمایت کرتے ہیں، کیونکہ ہم سب ایک ہیں، نہ کوئی تحریک رفاعت فقہ جعفری ہے، نہ شیعہ علماء کونسل ہے، نہ مجلس وحدت المسلمین ہے، ہم سب لوگ دیتے ہیں مگر وارث میت کو پرسا، لوگ دیتے ہیں مگر یوں دیا امت نے پرسا، یوں دیا امت نے پرسا، میں ضعیفہ ہو گئی تھا سکینہ کا یہ لوہا، میں ضعیفہ ہو گئی تھا سکینہ کا یہ لوہا، میں ضعیفہ ہو گئی۔ آپ کے سینے پہ دیکھا شمر کو بیٹھے ہوئے، آپ کے سینے پہ دیکھا شمر کو بیٹھے ہوئے، تھا وہ اتنا سخت صدمہ، تھا وہ اتنا سخت صدمہ، میں ضعیفہ ہو گئی تھا سکینہ کا یہ لوہا، میں ضعیفہ ہو گئی
سکینہ کا یہ نوحہ میں ضعیفہ ہو گئی چھین کر سر سے ردائیں بالیاں بھی چھین لی نہ کسی کو رحم آیا نہ کسی کو رحم آیا میں ضعیفہ ہو گئی تھا سکینہ کا یہ نوحہ میں ضعیفہ ہو گئی ان پہ دہشت گردی کا بھی پرچہ دیا جائے. اس میں کوئی ایسے مسئلہ نہیں ہے. بے شک یہ ہو سکتا ہے کہ اس میں دہشت گردی کا بھی عنصر شامل ہو, اس پہ یہ ہو سکتا ہے. باقی قانون کے مطابق, کانسٹیٹیوشن کے مطابق جو بھی رائٹ بنتا ہے ان کے لواحقین کو دیا جائے. تو ہمارے جوان اس وقت تک جو بہت ہوئے ہیں, 2 بلوچ ہمارے وہیں کے پاس آزاد کے رہنے والے ہیں, وہ 2 شہید ہو گئے ہیں. انہوں نے ہمیشہ آزاداری میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا ہے, بڑھ چڑھ کے ہمارا ساتھ دیا ہے. 12 سفر ہو یا ایک محرم ہو, پورے 10 دن اپنا گھر بار, اپنا گھر, اپنا بار, اپنے پورے سسٹم کو معطل کر کے وہ ہمارے ساتھ. تو فوراً ایکشن کے لیے درخواستیں آپ کو دی جا رہی. بجلی جو نہیں آنی چاہیے. پولیس روٹ کلیئر نہیں تھا, اس میں پولیس ذمہ دار ہے. اور جو ایڈ دینی تھی یہ دھرنے کی جگہ ہے جہاں پہ مومنین اپنے تعزیہ وغیرہ رکھ کے دھرنا دے رہے ہیں. اور مزید بھی آپ ٹائم بھی رات کو چکے, اتنا ہو سکتا ہے بھائیوں کے لیے دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں میں. ابھی واقعے کی جگہ پہ موجود ہے, اور اوپر دیکھ سکتے ہیں وہ جو پنجہ ہے وہ انہی تاروں میں لگا ہے, اور یہ تاریں لٹکی ہوئی تھی. تو اس وقت میں خود واقعے کی جگہ پہ موجود ہوں, اور دو بچے شہید ہوئے جوان. ایک کا نام آصف میرا خیال تھا, اس کی پکس اور ڈیٹیل مزید بھی آگے میں آپ کو بتا دوں گا جو کہ شہید ہوئے. یہ وہ جگہ اس جگہ پہ موجود ہے جہاں یہ واقعہ ہوا. وہ روزہ مبارک ہے, جیسے نیچے گرا ہے ابھی تک ویسے کا ویسے ہی پڑا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں جو آگے واقعہ ہوا ہے. بہترین انشاءاللہ. اچھا وہ ہسپتال ہو کیا نہیں پہ ہو جی کی صورت حال بہترین. تے بچہ دے نا کہہ رہے ہیں جی بچہ دے نا کہہ رہے ہیں. اچھا اسلم تے آصف جڑے شہید ہیں تے زخمی کتنے ہیں؟ اچھا زخمی تو زیادہ ہیں. 40. اچھا 40 مومنین زخمی, 2 شہید ہو گئے, 4 ہو گئے. اچھا دودھ ہسپتال وہیں تھے. اچھا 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 4 ہوئے نا. 4 تو سب کو 5:30 بجے پتہ لگ گیا 4 شہید ہوئے. اصل تو کربلا چ نکلے ہیں تو سب کو پتہ لگ گیا کہ 4 شہید ہوئے. اچھا اچھا تو ہوں کوئی بات تھا پولیس وغیرہ آئی ہے, کچھ ایکشن ہدا نہیں کوئی نہ. اچھا تو ہوں اس وقت دھرنے سے بیٹھے. اچھا ہوں اتنا ہوں مومنی یہ کہ دھرنے سے بیٹھے, مومنین دھرنے سے بیٹھے آپ مطالعہ منوا کے اٹھ سے. اچھا چلو بہت بہت شکریہ. یہ آپ لائیو بھی دیکھ سکتے ہیں کافی مومنین اس وقت دھرنے پہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہمارے مطالب مانے جائیں. عورتیں بھی شانہ بشانہ مومن بھائیوں کے ساتھ ہیں اور ہم بھی ان کے ساتھ ہیں. اور
हम भी इनके कंधा ब कंधा साथ हैं और आप तक इनकी आवाज़ पहुँचा रहे हैं। तो फ्रेंड्स अब देख सकते हैं रात भी हो चुके हैं, मैं अभी करबला से निकला हूँ और जितनी डिटेल मुझे पता थी वो इस वीडियो में मैं अपने फ्रेंड्स के साथ पहुँचाने की कोशिश की है। तो मैं ये नहीं कह सकता चैनल सब्सक्राइब करें, ठीक है, मुझे किसी चीज़ का लालच नहीं है, बस अपने फ्रेंड्स तक ये वीडियो पहुँचानी थी। और अगर मज़ीद भी इस वीडियो की डिटेल चाहते हैं मुझे बता दें कमेंट में, मैं अपने फ्रेंड्स को बता दूंगा। तो मुझे दे इजाज़त, ओके, अल्लाह हाफ़िज़। आपने मुझे बताना है अगर आपको इसकी कंप्लीट डिटेल चाहिए तो मुकम्मल वीडियो मैं आपको बना के अपने फ्रेंड्स से दे दूँगा, ठीक है, ओके, अल्लाह हाफ़िज़।